مطلب وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں. میرے نچے نات خانے سے بادشاہ صاحب اے بھی آگئے اے بھی اپنے آدری پیش کریں گے میں بھی سبق ہی سنانا پہ نا. وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے بہار پھرتے ہیں. ذرا بولو نا تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. تیرے دن بہار پھرتے ہیں. تیرے دن ہے بہار پھرتے ہیں. وہ سوئے لالا زار یار پھرتے ہیں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں. در بدر در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. در بدر در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں, کیا دیکھوں پھول کیا دیکھوں پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں. دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. تیرے دن تیرے دن تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اس گلی کا گدا ہوں میں
مل کر بولو ایک دفعہ تم بھی بن جاؤ گدا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا اس گلی کا کس گلی کا میرے قریب سے اگر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے دربے بہا دیے اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگی رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے مانگتے تاجدار بھیجتے ہیں کوئی کیوں کوئی کیوں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا استاد طاہر صدیق قادری صاحب وہ منو شیر کہتے ہیں میں اج بھی پڑھیا کرو صاحب ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا تجھ سے شیدا ہزار دیتے ہیں تیرے دن اے بہار